افغانستان میں جنگی ماحول کے بعد ایک مرتبہ پھر بحران پیدا ہو چکا ہے اور اس بحران کی وجہ ہے کل آنے والا زلزلہ جس میں تقریباً 1000 سے زائد افراد لقمہ اجل بن چکے ہیں اور یہ بحران مزید شدت پیدا کر سکتا ہے کیونکہ اس بحران زدہ علاقے میں ابھی نہ صرف کھانے پینے کی اشیاء کی قلت ہے بلکہ ادویات اور دیگر ضروری سامان بھی ناکافی ہے پاکستان کی جانب سے 7 ٹرکس اور امدادی عملہ بھی بھیجا گیا ہے لیکن یہ ناکافی ہے اسی حوالے سے افغان کرکٹر راشد خان نے ٹویٹ کیا ہے اور وہاں پر ٹیگ کیا ہے شاہد افریدی ہاردک پانڈیا اور ڈی جے براو کو ٹیگ کر کے یہ اپیل کی ہے کہ افغانستان میں لوگوں کی مدد کی جائے suffering as a result. I'm raising up funds to help those individuals and families at this very tough time, in this very crucial time, and definitely your support will be very important. Any contribution will be very vital, very very important for us at this great cause. Please donate www.backevenstronger.com and donate. I also want to nominate 3 players, Shahid Afridi, Hardik Pandya and DJ Bravo, to make a video and support this great cause. Thank you. اس کے ساتھ ہی راشد خان نے ایک دردناک تصویر بھی شیئر کی ہے یہ کہا ہے کہ یہ بچہ اپنی فیملی میں اکیلا زندہ بچا ہے افغانستان میں 1000 قبریں ایک ساتھ بنا کر مردوں کو دفن کر دیا گیا ہے